AB Islamic Multimedia presents Umar Islam hai uruj pe khidmat Umar ki hai Islam hai uruj pe khidmat Umar ki hai Islam hai uruj pe khidmat Umar ki hai انصاف کیوں نہ ہو کہ عدالت عمر کی ہے انصاف کیوں نہ ہو کہ عدالت عمر کی ہے نبی کے پیارے عمر ہمارے نبی کے پیارے عمر ہمارے اسلام ہے عروج پہ خدمت عمر کی ہے ایسا مقام ایسی سعادت عمر کی ہے دیکھو نبی کے ساتھ ہی تربت عمر کی ہے ساتھ ہی تربت عمر کی ہے نبی کے پیارے عمر ہمارے نبی کے پیارے عمر ہمارے اسلام ہے عروج پہ خدمت عمر کی ہے رب سے کہا حضور نے رب ذوالجلال ضرورت عمر کی ہے کر دے عطا کے دی کو ضرورت عمر کی ہے نبی کے پیارے عمر ہمارے نبی کے پیارے عمر ہمارے اسلام ہے عروج پہ خدمت عمر کی ہے عمر کی ہے دین محمدی میں یہ عزت عمر کی ہے نبی کے پیارے عمر ہمارے نبی کے پیارے عمر ہمارے اسلام ہے عروج پہ خدمت عمر کی ہے یعنی کے پانیوں میں حکومت عمر کی ہے یعنی کے پانیوں میں حکومت عمر کی ہے نبی کے پیارے عمر ہمارے نبی کے پیارے عمر ہمارے اسلام ہے عروج پہ خدمت عمر کی ہے مارا جو اس نے زور سے درا زمین پر فوراً رکا ہے زلزلہ حیبت عمر کی ہے زلزلہ ہے
غیبت عمر کی ہے، نبی کے پیارے عمر ہمارے، نبی کے پیارے عمر ہمارے، اسلام ہے عروج پہ خدمت عمر کی ہے، اے کاش ہم بھی ایسے ہی چاہیں حضور کو جیسے غنی حضور سے چاہت عمر کی ہے، جیسے غنی حضور سے چاہت عمر کی ہے، نبی کے پیارے عمر ہمارے، نبی کے پیارے عمر ہمارے، اسلام ہے عروج پہ خدمت عمر کی ہے، نبی کے پیارے عمر ہمارے، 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 نبی کے پیارے عمر ہمارے۔